سورۃ الفاتحہ کے بعد بھی قرأت کرنا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی سے کہا, ثم قرأ بما بأم القرآن وبما شاء الله ان تقرأ. ام القرآن پڑھ, سورہ فاتحہ پڑھ, اور جو اللہ تجھ کو توفیق دے, اللہ چاہے وہ پڑھ. تو معلوم ہے سورہ فاتحہ کے بعد سورت بھی پڑھنا چاہیے. یہ سنن ابی داؤد اور احمد اور ابن حبان کی روایت ہے, یہ حسن درجے کی روایت ہے. سورہ فاتحہ کے بعد قرأت لازم نہیں ہے, یہ سنت ہے, بہتر ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے, وَإِن لَمْ تَزِدْ عَلَىٰ أُمِّ الْقُرْآنِ أَجْزَأَتْ, اگر تو ام القرآن سورة الفاتحہ سے زیادہ نہ پڑھے, سورة فاتحہ کے بعد تو اور نہ پڑھے, تو نماز تیری ہو جائے گی. وَإِن زِدْتَ فَهُوَ خَيْرٌ, اور اگر تو اس پہ زیادہ پڑھے تو یہ زیادہ بہتر ہے.